شام ہو رہی تھی سیٹھ صاحب اپنے دفتر سے نکلے اور اپنی گاڑی کی طرف چلے گاڑی کا گیٹ کھولا کہ گھر جاؤں اچانک انہوں نے اپنی فیکٹری کے دروازے سے ایک زخمی کتے کو اندر آتے ہوئے دیکھا انہوں نے دیکھا کہ ایک کتا ہے جس کی پچھلی دونوں ٹانگیں ٹوٹ چکی ہیں اور وہ اپنی اگلی ٹانگوں کے سہارے پر اپنے جسم کے پچھلے حصے کو گھسیٹتا ہوا فیکٹری میں داخل ہو رہا تھا حاجی صاحب نے اپنی گاڑی کا کھلا ہوا دروازہ بند کیا کتے کی حالت کو دیکھا اور سوچا کیوں نہ کسی ویٹرنری ڈاکٹر کو فون کیا جائے اور اسے بلا کر اس کتے کی مرہم پٹی کروائی جائے اور اس کا علاج کروایا جائے یہ کہنے کے بعد حاجی صاحب اپنے دفتر میں گئے ٹیلی فون کا رسیور اٹھایا تو ذہن میں ایک سوال آ گیا اور اس سوال کے آتے ہی انہوں نے اپنے فون کا رسیور رکھ دیا سیٹھ صاحب کے ذہن میں ایک سوال آیا کہ وہ اللہ جس نے ہر انسان کو ہر زیرو کو رزق دینے کا وعدہ کیا ہے آج دیکھتا ہوں کہ وہ رب اس زخمی کتے کو رزق کس طرح فراہم کرتا ہے یہ سوچنے کے بعد حاجی صاحب اپنے دفتر سے اٹھے اور اس کتے کے پیچھے چلے گئے انہوں نے دیکھا کہ وہ کتا بڑی مشکل سے اپنے وجود کو کھینچتا ہوا گسیٹتا ہوا درد سے کراتا ہوا وہ آگے چلا اور سیٹھ صاحب کے گودام میں دروازے کے عقب میں جا کے بیٹھ گیا سیٹھ صاحب نے بھی اپنے دفتر سے کرسی نکلوائی اور گودام کے سامنے دور بیٹھ گئے اور اس کا انتظار کرنے لگے کہ جس رب نے رزق کا وعدہ کیا آج میں دیکھتا ہوں کہ وہ رب اس کتے کو رزق کس طرح فراہم کرتا ہے شام ہونے لگی اندھیرا چھانے لگا اچانک حج انہوں نے دیکھا کہ ایک اور کتا فیکٹری کے دروازے سے داخل ہوا جس کے منہ میں ایک گوشت کا ٹکڑا تھا انہوں نے دیکھا کہ وہ کتا اس فیکٹری کا چکر کاٹتا کاٹتا بلاخر گودام میں گیا حاجی صاحب اس گودام کی کھڑکی سے دیکھنے لگ گئے انہوں نے دیکھا کہ وہ دوسرا کتا جو گوشت کا ٹکڑا لے کر آیا تھا اس دوسرے کتے نے گوشت کا ٹکڑا زخمی کتے کے آگے ڈالا اور زخمی کتے نے وہ ٹکڑا کھانا شروع کر دیا اب حاجی صاحب انتظار میں تھے کہ ظاہر ہے جاندار ہے اسے پیاس بھی لگے گی اس کتے نے دیکھا اس کتے نے وہاں سے باہر نکلا اور حاجی صاحب کے گودام کے سامنے ایک پانی کا تالاب تھا وہاں سے اس نے اپنی دم پانی میں ڈبوئی دم پر بہت سے بال تھے بالوں میں کچھ پانی آ گیا اور اس کتے نے اپنی دم دوسرے کتے کے منہ میں دی اور جو پانی کے چند قطرات نکلی اس طرح چند پار وہ کتا باہر گیا اور یہ منظر سیٹ صاحب دیکھ رہے تھے وہ اس بات سے بڑے متاثر ہوئے کہ آخر وہ کتنا بڑا رب ہے کہ جس نے رزق کے اتنے بہترین وسیلے بنائے ہیں کار وہ اپنے گھر کو چلے گئے یہی سوچتے ہوئے کہ واقعی وہ مسبب الاسباب ہے وہ رزاق ہے اور اس کے بعد وہ گھر جا کے سو گئے دوسرے دن پھر فیکٹری پہنچے فیکٹری پہنچے تو پھر انہوں نے دیکھا دوسرے دن پھر وہی کتا ایک اور گوشت کا ٹکڑا لے کر آیا اور اسی طرح اس کتے کو کھلایا اور یہ سلسلہ ایک ہفتہ دو ہفتے چلتا رہا اور بلاخر وہ زخمی کتا اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو گیا اور وہ کتا اس گودام کو چھوڑ کر باہر چلا گیا اس منظر کو حاجی صاحب نے جب دیکھا سوچا کہ میں اس قدر لالچ کیوں کر رہا ہوں اتنی بڑی فیکٹری گارمنٹس کی ہے اور میں پیسہ کمائی جا رہا ہوں مجھے اللہ کے رزق کی کہیں کمی نہیں لہٰذا مجھے بھی اس خدا سے لو لگانی چاہیے مجھے بھی اس کے سجدے کرنے چاہیے اس کی عبادت میں وقت گزارنا چاہیے میں دنیا سمیٹنے اور دنیا داری کے چکر میں پڑھا ہوں اس کے بعد حاجی صاحب نے اپنی فیکٹری کو بند کر دیا اور ہمیشہ کے لیے خدا کی بارگاہ میں پیش ہو گئے صبح سویرے اٹھتے نماز تہجد ادا کرتے لمبے سجدے کرتے گریا وزاری کرتے سارا دن بارگاہ الہی میں گڑ گڑاتے تلاوت قرآن میں مصروف رہتے اس دوران انہوں نے ایک حج بھی کر لیا اور وہ سیٹ صاحب سے صاحب ہو گئے اور اللہ سے راز و نیاز اور عجز و انکساری میں اس قدر آگے چلے گئے کہ بالآخر وہ اللہ کے متبرک بندے بن گئے لوگ دور دراز سے آتے اس سے دعا کرتے اللہ نے اسے وہ مقام عطا کر دیا کہ وہ ہاتھ اٹھاتے جس کے لیے دعا کرتے اس کی دعا قبول ہو جاتی ایک دفعہ سردیوں کی صبح تھی سورج طلوع ہوا اور سورج طلوع ہونے کے بعد اس کی کرنیں زمین پر پھوٹنے لگی حاجی صاحب کے بعد کچھ مریدین بیٹھے تھے جو ان سے دعا کروانے کی غرض سے آئے تھے انہی میں سے ایک پروفیسر صاحب جنہوں نے جینز کی پینٹ پہنی تھی اور نہایت سادگی کے ساتھ آج صاحب کے سامنے بیٹھے ان کی گفتگو سن رہے تھے مریدین میں سے ایک شخص نے پوچھا حاج صاحب آپ تو مالدار انسان تھے آپ تو دنیا دار انسان تھے کیسے ایسا ہوا کہ آپ اس مقام پہ, پہ پہنچے کہ آج آپ کے دعا رد نہیں ہوتی آپ تو آ کرتے ہیں اللہ سن لیتا ہے حاجی صاحب نے بابا جی نے وہ واقعہ بیان کرنا شروع کیا اور وہ پروفیسر صاحب اس واقعے کو بڑے غور سے سننے لگے حاجی صاحب نے بتایا کہ ایک گرمیوں کی شام تھی جب میں نے ایک زخمی کتے کو اپنی فیکٹری میں آتے ہوئے دیکھا اور میرے ذہن میں سوال آیا کہ وہ اللہ جس نے ہر زی روح سے رزق کا وعدہ کیا ہے میں دیکھتا ہوں کہ اس زخمی کتے کو وہ رزق کس طرح پہنچاتا ہے آئی صاحب کہنے لگے میں نے دیکھا ایک اور زخمی کتا ایک اور کتا صحت مند کتا شام کو آیا گوشت کا ٹکڑا لے کر اور اس نے اس زخمی کتے کو یہ گوشت کا ٹکڑا دیا اور یہ سلسلہ ایک ہفتہ دو ہفتے چلتا رہا یہاں تک کہ وہ کتا صحت مند ہو گیا اور اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو کے وہ چلا گیا آئی صاحب کہتے ہیں میں اس معاملے سے بہت متاثر ہوا میں نے سوچا کہ جو اللہ اس زخمی کتے کو رزق دے سکتا ہے کیا وہ مجھے رسک نہیں دے سکتا یہ کہہ کہ کے یہ سوچ کے میں نے اپنی فیکٹری بند کر دی آج اللہ سے ریاضت کی اور آج میں اس مقام پہ, پہ پہنچ گیا یہ بات پروفیسر صاحب نے سنی ایک لمبی بھری اور کہنے لگے حاجی صاحب کاش آپ اس زخمی کتے سے سبق سیکھنے کی بجائے دوسرے کتے سے سبق سیکھ لیتے کاش آپ خود غرضی کی بجائے فلاح انسانیت کا درس سیکھ لیتے آپ نے زخمی کتے سے سبق سیکھ لیا آپ نے دوسرے کتے سے سبق نہیں سیکھا آپ کی فیکٹری میں پانچ سو خواتین گارمنٹس کے لیے کام کرتی تھیں آپ کو پتہ ہے آپ کی اس ریاست کے سبب پانچ سو گھر کے چولہے بجھ چکے ہیں وہ پانچ سو خواتین نہ جانے کہاں کہاں کام کر رہی ہوں گی آپ کو پتہ ہے آپ کی وجہ سے پانچ سو گھر کا چولا چل رہا تھا آپ نے اپنی ذات کو جنت میں داخل کروانے کے لیے اپنے آپ کو عبادت گزار بنانے کے لیے تو کیا لیکن یہ انفرادی لالچ تھا جنت کا آپ نے دوسرے انسانوں کے لیے نہیں سوچا کاش کہ آپ زخمی کتے کی بجائے دوسرے کتے سے سیکھتے جس نے کسی کا سہارا دیا کسی کو سہارا دیا یہ سوچنے کے بعد کہنے کے سننے کے بعد حاجی صاحب بڑی دیر تک سوچتے رہے انہوں نے سوچا کہ یہ پروفیسر صاحب کی بات میں بہت وزن ہے انہوں نے فوراً اپنے ارادے کو ترک کیا کھڑے ہو گئے اللہ سے معافی مانگنے لگے کہنے لگے پروفیسر صاحب آپ نے میری آنکھیں کھول دی ہیں میری وجہ سے واقعاً پانچ سو گھروں کے چولہے بوچ گئے میری وجہ سے واقعاً پانچ سو لوگ بے روزگار ہو گئے میری وجہ سے کافی لوگوں کو تکلیف پہنچی دقت پہنچی انہوں نے اپنی ساری جمع پونجی اکٹھی کی اور دوبارہ کارمنٹ کا کام شروع کیا اب واجی صاحب اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں اور ساتھ پانچ سو گھروں کا چولہ بھی جلا رہے ہیں اس لیے خودغرضی لالچ اور انسان کے نفس کی لذت کے لیے انسان اگر دوسروں کے لیے مسائل پیدا کرے تو وہ خدا کی بارگاہ میں ظاہراً انفرادی طور پر تو کامیاب ہو سکتا ہے لیکن یاد رکھیے اگر آپ دوسروں کے لیے اچھے ہیں دوسروں کے لیے مسائل پیدا نہیں کرتے دوسروں کے لیے ہر ممکن آسانی پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر رب بھی آپ کو بلند مقام پہ لے جاتا ہے رب بھی آپ کو عمر بنا دیتا ہے رب بھی آپ کو عزتوں سے نوازتا ہے ایسی عزت ایسا مقام ایسی رفت کہ آپ سوچ نہیں سکتے آپ کا ایسا تعارف پیدا کر دیتا ہے اللہ ہمیں ایسی سوچ دے ایسی فکر دے ایسا مقام دے کہ ہم ہمیشہ دوسروں کے لیے اچھا سوچیں